إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون وقال تعالى خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم. تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ پر اور آپ کے آل و اصحاب پر اور آپ کے متبعین پر. زکوٰۃ اسلام کے پانچ بنیادی ارکان میں سے ایک اہم رکن ہے جس کو اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں اکثر مقامات پر نماز کے ساتھ ذکر کیا ہے. زکوٰۃ ہر اس مسلمان پر فرض ہے جو صاحب نصاب ہو. صاحب نصاب ہونے کی تعریف یہ ہے کہ ہر وہ شخص جس کے پاس 85 گرام سونا یا اس سے زائد ہو، زیور کی صورت میں ہو یا بسکٹ کی صورت میں ہو، وہ صاحب نصاب ہے. اسی طرح چاندی کا نصاب 595 گرام ہے. اگر کسی کے پاس نصاب کے بقدر سونا نہیں ہے لیکن چاندی ہے نصاب کے برابر 595 گرام، تو وہ صاحب نصاب ہے، اسے 40واں حصہ 2.5% زکوٰۃ دینی. اسی طرح کیش روپیہ یا مال تجارت جو آپ کی دکان میں ہے، وہ اگر نصاب کے مطابق ہے تو آپ صاحب نصاب ہیں. تو ایسے شخص کو ہر سال اپنے مال کی زکوٰۃ نکالنی ہے جو 2.5% ہوتی ہے، 40واں حصہ. زکوٰۃ ایسا فریضہ ہے کہ جس کو اسلامی حکومت خلفائے راشدین کے دور میں بہت سختی سے حکومت وصول کرتی تھی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد عرب کے کچھ قبیلوں نے زکوٰۃ دینے سے انکار کر دیا تھا کہ ہم نماز پڑھیں گے، روزہ رکھیں گے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی چونکہ وفات ہو گئی ہے اس لیے زکوٰۃ نہیں دیں گے. تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایسے لوگوں سے جہاد کا حکم دیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اگر کسی شخص کے یہاں ایک رسی بھی نکلتی تھی زکوٰۃ میں تو میں وہ بھی وصول کروں گا، اور نہیں دے گا تو میں جہاد اور قتال کروں گا. کیونکہ جو آدمی زکوٰۃ دینے کا منکر ہے وہ مسلمان نہیں ہے.
زکوٰۃ کی فرضیت کا انکار کفر ہے، وہ آدمی اسلام سے خارج ہو جاتا ہے۔ تو حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مانعین زکوٰۃ سے جہاد کیا۔ یہاں سے یہ بات معلوم ہوئی کہ ایسی اسلامی حکومت، ایسا امیر جو با اختیار ہو، اقتدار اس کے پاس ہو، طاقت و قوت اس کے پاس ہو، اور کوئی شخص رعایا کا زکوٰۃ دینے سے انکار کرے تو وہ بزور ڈنڈا اس سے زکوٰۃ وصول کرے۔ ہمارے ملک میں تو ایسا کوئی امیر ہے نہیں، یہاں سب مامور ہیں، کوئی امیر نہیں ہے با اختیار۔ ویسے تو مختلف جماعتیں اور تنظیمیں ہیں، ہر ایک کا ایک قائد اور امیر اور صدر ہوتا ہے، لیکن وہ اتنا با اختیار نہیں ہے۔ اس لیے کسی بھی شخص کو جو کسی بھی جماعت کا امیر ہے ہمارے اس ملک میں، اسے یہ کہنے کا قطعی اختیار نہیں ہے کہ اگر مجھ کو زکوٰۃ نہیں دی تو تمہاری زکوٰۃ ادا نہیں ہوگی، مجھ کو دینا ضروری ہے۔ ایسا کوئی دعویٰ کرتا ہے تو پھر اسے چاہیے کہ اس کے پاس طاقت ہو، پاور ہو، قوت ہو، اقتدار ہو کہ زکوٰۃ نہ دینے والوں سے وہ وصول کرے، انہیں گرفتار کرے اور ان سے زکوٰۃ کا ایک ایک پیسہ وصول کرے، لیکن ایسی طاقت تو کسی میں نہیں ہے۔ قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے سورہ توبہ میں مشرکین و کفار سے جہاد سے متعلق بہت سے احکام بیان کیے ہیں، انہی میں دو آیتیں ہیں جن میں کہا گیا ہے فَإِن تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُوا الزَّكَاةَ فَخَلُّوا سَبِيلَهُمْ، جب وہ توبہ کر لیں، شرک و کفر سے اسلام میں داخل ہو جائیں اور اسلام میں داخل ہونے کے بعد، توبہ کر لینے کے بعد نماز پڑھنے لگیں اور زکوٰۃ کی ادائیگی کرنے لگیں، فخلوا سبیلہم، تو ان کا راستہ چھوڑ دو، اب ان سے جہاد اور جنگ اور قتال مت کرو۔ چند آیتوں کے بعد اللہ تعالیٰ نے اسی آیت کو دہرایا ہے تھوڑے سے فرق کے ساتھ، فَإِن تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُوا الزَّكَاةَ فَإِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ، پس جب وہ توبہ کر لیں، کفر و شرک سے اسلام میں داخل ہو جائیں، نماز ادا کرنے لگیں، زکوٰۃ کی ادائیگی کریں، فَإِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ، وہ تمہارے دینی بھائی ہیں، تو اسلامی اخوت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک کہ وہ شخص جس پر زکوٰۃ فرض ہو گئی ہے وہ زکوٰۃ کی ادائیگی نہیں کرے کرتا ہو، اس وقت تک اخوت قائم نہیں ہوگی جب تک کہ وہ زکوٰۃ کی ادائیگی کرتا رہے گا۔ اس لیے زکوٰۃ ایک اہم فریضہ ہے جس کو ہر حال میں ہر صاحب نصاب مسلمان کو ادا کرنا ہے۔ زکوٰۃ ایسا مالی نظام ہے کہ اگر مسلمان صحیح طور پر اپنے مال کی زکوٰۃ نکالیں اور صحیح طور پر اس کو خرچ کریں تو مسلمانوں کی غربت، تعلیمی پسماندگی اور جتنے مسائل ہیں جو مالیات سے جڑے ہوئے ہیں وہ سب حل ہو جائیں گے۔ لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ نہ تو صحیح طور پر زکوٰۃ لوگ نکالتے ہیں اور نہ صحیح طور پر ادا کرتے ہیں، سب سے بڑا مسئلہ یہی ہے۔ دنیا سے اگر غربت کو دور کرنا ہے تو زکوٰۃ کا جو نظام اللہ تعالیٰ نے عطا کیا ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر عمل کر کے دکھایا ہے، تو وہ نافذ جب تک نہیں ہوگا تو دنیا سے غربت دور نہیں ہوگی۔ آج ہماری صورتحال یہ ہے کہ
مدارس کے سفراء دکان دکان جاتے ہیں اور 100 روپے 200 روپے 500 روپے 50 روپے کی رسیدیں ان کی بنتی ہیں، اور جتنی رسیدیں بن گئیں بن گئیں، یا کچھ قرابت داروں کو دینا ہے وہ دے دیا، ہم نے سمجھ لیا کہ زکوٰۃ ادا ہو گئی۔ آپ پورا حساب کریں اپنے مال کا، اپنے پاس جو سونا ہے چاندی ہے نقد روپیہ ہے مال تجارت ہے، باقاعدہ حساب کریں، اور پھر اس میں جو زکوٰۃ نکلتی ہے اس کو نکال کر ادا کریں۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود بڑے جلیل القدر صحابی گزرے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ان صحابہ میں شامل ہیں جو قدیم الاسلام ہیں۔ وہ فرماتے ہیں کہ وَمَن لَّمْ يُزَكِّ فَلَا صَلَاةَ لَهُ، جو آدمی زکوٰۃ نہیں دیتا فَلَا صَلَاةَ لَهُ، اس کی نماز نہیں ہوتی۔ جن لوگوں پر زکوٰۃ فرض ہے اور وہ زکوٰۃ کی ادائیگی نہیں کرتے تو ان کا نماز پڑھنا بھی لا حاصل ہے۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود کا یہ قول ہے۔ تو اس لیے میرے بھائیوں، میں نے جو نصاب کا ذکر کیا ہے، سونے کا نصاب 85 گرام سونا، پہلے 7.5 تولے بیان کیا جاتا تھا جب تولہ چلتا تھا، اسی کو جب کنورٹ کیا ہے گرام میں تو 85 گرام بنتا ہے۔ تو اپنے گھر میں سونا اگر اتنا ہے یا اس سے زیادہ ہے تو اس پر زکوٰۃ نکلے گی، اور یہ تفریق نہیں ہے کہ وہ زیورات کی صورت میں ہے یا بسکٹ کی صورت میں ہے، استعمال ہونے والا ہے یا رکھا ہوا ہے، کسی بھی طرح کا ہے، استعمال ہو رہا ہے رکھا ہوا ہے، اس پر زکوٰۃ ہے۔ اسی طرح چاندی کا نصاب 52.5 تولے، لیکن جب گرام میں اس کو کنورٹ کریں گے تو 595 گرام بنے گی۔ اتنی چاندی یا اس سے زائد اگر کسی کے پاس ہے، اب آج کے بھاؤ کے حساب سے آپ اگر لگائیں تو تقریباً 77,000 روپے کلو ہے چاندی کا بھاؤ تقریباً، اس میں سے 595 گرام کا اگر آپ ریٹ نکالیں گے تو 45,000 سے کچھ اوپر بنے گا۔ تو جس آدمی کے پاس نقد روپیہ 45,000 سے اوپر ہے، مان لیں 45,500 ہے، تو وہ صاحب نصاب ہے، اسے اس کا 40واں حصہ زکوٰۃ میں دینا ہے، یا اس کی دکان میں اتنی قیمت کا مال تجارت ہے تو اس کو اس مال پر بھی زکوٰۃ دینی ہے جو اس کا ریٹ ہے۔ اب دکان میں مال مختلف طرح کے ہوتے ہیں، کچھ مال وہ ہے جو بکتا نہیں ہے جسے ڈیڈ اسٹاک کہتے ہیں، یہ مال نکلتا ہی نہیں ہے، اس کی جو کم سے کم قیمت ہو سکتی ہے وہ آپ لگا لیجئے اور جوڑ لیجئے، اگر نصاب کے مطابق ہے تو پھر آپ کو اس پر زکوٰۃ دینی ہے۔ اب آپ اس طرح سے زکوٰۃ کا حساب لگا سکتے ہیں کہ آپ کو کچھ مارکیٹ کا دینا ہے، کچھ قرض دینا ہے، اس سب کو جوڑ لیجئے۔ اسی طرح آپ کو مارکیٹ سے لینا ہے، جو قرض آپ نے دیا ہوا ہے اس کی واپسی بھی ہونی ہے، اس کو بھی جوڑ لیجئے۔ جو لینا ہے اس میں سے دینے والے رقم کو گھٹا دیجئے، جو رقم آئے گی اس پر زکوٰۃ۔ اور زکوٰۃ کی فرضیت کے لیے یہ بھی شرط ہے کہ جو مال آپ کے پاس ہے
سونا چاندی نقد روپیہ مال تجارت اس پر سال مکمل ہو گیا ہو، ایک سال وہ آپ کی تحویل میں رہا ہو۔ اب بعض کاروباری بھائی یہ کہتے ہیں کہ صاحب ہم اپنی دکان میں جو اسٹاک ہے اس کا حساب تو بڑا مشکل ہے لگانا، اور مثلا چھوٹے چھوٹے پرزوں کا کام ہے یا اور دوسری چیزیں ہیں تو بڑا مشکل ہو جاتا ہے حساب لگانا۔ تو اس کے لیے آسان طریقہ یہ ہے کہ جب جس سال کے حساب سے آپ زکوٰۃ دے رہے ہیں، مثلا رمضان میں آدمی عام طور پہ زکوٰۃ نکالتا ہے، تو رمضان میں آپ کے پاس جتنا اسٹاک ہے اس کا حساب لگا لیجئے اور اس پر زکوٰۃ نکال دیجئے، تو اس طریقے سے انشاءاللہ آپ کے مال کی زکوٰۃ ادا ہو جائے گی۔ بہت آسان طریقہ ہے، جو دینا ہے اسے جوڑ لیجئے، جو لینا ہے اسے جوڑ لیجئے، لینے میں سے دینے والے کو گھٹا دیجئے تو اصل روپیہ آپ کا یا مال تجارت نکل آئے گا اور اس پر آپ کو زکوٰۃ ادا کرنی ہے، بشرطے کہ وہ نصاب کے برابر ہو جائے۔ اللہ رب العالمین نے زکوٰۃ نہ نکالنے والوں کے لیے یہ عقیدہ ہے کہ ہاں زکوٰۃ فرض ہے، مانتا ہے، تسلیم کرتا ہے، لیکن نکالتا نہیں ہے یا پوری نہیں نکالتا ہے، کوتاہی برتتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے بہت سخت وعید بیان کی ہے، سورہ توبہ ہی کی آیت ہے، والذین یکنزون الذہب والفضہ ولا ينفقونها فی سبیل اللہ فبشرهم بعذاب علیم یوم یحما علیہا فی نار جہنم فتکوا بها جباہهم وجنوبهم وظہورهم ہذا ما کنستم لانفسکم فذوقوا ما کنتم تکنزون۔ جو لوگ سونا اور چاندی جمع کر کے رکھتے ہیں، بس جمع کیے جاؤ، جوڑے جاؤ اس کو، ولا ينفقونها فی سبیل اللہ، اور اس میں سے اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کرتے ہیں، فبشرهم بعذاب علیم، انہیں دردناک عذاب کی خبر دے دیجئے۔ وہ دردناک عذاب کیا ہے؟ آگے اس کی تفصیل بیان کی گئی ہے، یوم یحما علیہا فی نار جہنم فتکوا بها جباہهم وجنوبهم وظہورهم ہذا ما کنستم لانفسکم فذوقوا ما کنتم تکنزون۔ وہ سونا اور چاندی جہنم کی آگ میں تپایا جائے گا، اور پھر اس کے ذریعے جسم پر داغ لگائے جائیں گے، چہرے پر، پہلو پر، پیٹھ پر داغا جائے گا۔ اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے، اور یہ کہا جائے گا کہ جو کچھ تم نے جمع کر کے رکھا تھا یہ ہے وہ تمہارا خزانہ، فذوقوا اس کا آج مزہ چکھو، بما کنتم تکنزون جو کچھ تم نے جوڑ کے رکھا تھا، جو خزانہ تم نے جمع کیا تھا آج اس کا مزہ چکھو۔ اتنی سخت وعید ہے۔ اس لیے میرے بھائیو، جس آدمی پر بھی زکوٰۃ فرض ہوتی ہے، وہ صاحب نصاب ہے، اسے چاہیے کہ وہ اپنے مال کی صحیح طور پر زکوٰۃ ادا کرے اور صحیح جگہ صحیح مصرف میں خرچ کرے۔ میں نے جو ابتدا میں آیت پڑھی سورہ نور کی، اس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا واقیموا الصلاۃ وآتوا الزکاۃ واطیعوا الرسول لعلکم ترحمون۔ نماز قائم کرو، پابندی سے نماز پڑھو، خالی رمضان میں نہیں، 12 مہینے نماز کا جو حکم ہے صرف رمضان کا نہیں ہے۔ رمضان میں نمازیوں کی تعداد اللہ اکبر سڑکوں پر لوگ آ رہے ہیں، سڑکوں تک صفیں بن رہی ہیں، یہ کہاں چلے جاتے ہیں رمضان کے بعد،
سب غائب ہو جاتا ہے. تو جو اقیم الصلاۃ قرآن مجید میں کہا گیا ہے اس سے مراد صرف رمضان میں نماز پڑھنا نہیں ہے، 12 مہینے 5 وقت کی نماز ادا کرنا مقصود ہے. وہ اقیم الصلاۃ و آتوا الزکاۃ اور زکوٰۃ ادا کرو، وہ اطیعوا الرسول اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرو، اطاعت کرو، فرما برداری کرو، لعلکم ترحمون تاکہ تم پر رحم کیا جائے. جن لوگوں میں یہ 3 خوبیاں ہوں گی، پابندی سے ہمیشہ نماز پڑھیں گے، اپنے مال کی صحیح طور پر زکوٰۃ دیں گے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی فرما برداری میں زندگی گزاریں گے، تو لعلکم ترحمون ان پر رحم کیا جائے، تاکہ تم پر رحم کیا جائے. دوسری آیت جو میں نے سورۃ توبہ کی پڑھی ہے، اس میں اللہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم فرما رہا ہے کہ خذ من اموالہم صدقۃ تطہرہم وتزکیہم بہا، آپ ان کے مالوں میں سے زکوٰۃ وصول کیجئے اور ان کا تزکیہ کر دیجئے، انہیں پاک و صاف کر دیجئے. وصلی علیہم، ان کے لیے دعائے رحمت فرمائیے، ان صلاتک سکن لہم، آپ کی دعا کے ذریعے ان کو اطمینان حاصل ہوگا. واللہ سمیع علیم، اور اللہ رب العالمین سننے والا بھی ہے اور علم رکھنے والا بھی ہے. اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو زکوٰۃ وصول کرنے کا حکم دیا ہے، اور یہ فرمایا کہ آپ انہیں پاک صاف کر دیجئے، ان کا تزکیہ کر دیجئے. تو قلب کی طہارت زکوٰۃ کی ادائیگی کے نتیجے میں ہوتی ہے، قلب کی طہارت نماز کی ادائیگی کی صورت میں ہوتی ہے، قلب کی طہارت روزہ رکھنے کے نتیجے میں ہوتی ہے، اور تمام اعمال صالحہ کو انجام دینے کے نتیجے میں قلب کی طہارت حاصل ہوتی ہے. اس لیے میرے بھائیو، زکوٰۃ کی ادائیگی ہر صاحب نصاب کے لیے ضروری ہے اور لازم ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو زکوٰۃ کا نظام بنایا تھا، اس نظام کے نتیجے میں چند ہی برسوں میں مسلمانوں کی غربت اور مسلمانوں کے حالات تبدیل ہو گئے. بیت المال کا قیام، اس میں زکوٰۃ وصول کر کے جمع کرنا، حضرت معاذ بن جبل کو یمن بھیجا اور انہیں ہدایت کی کہ انہیں اللہ کی توحید کی طرف بلانا، جب وہ اللہ کی توحید پر ایمان لے آئیں اور اسلام قبول کر لیں، انہیں نماز کا حکم دینا، پھر ان کے مالوں سے زکوٰۃ وصول کرنا. اور کیا فرمایا، تو خذ من اغنیائہم فترد الی فقرائہم، ان کے مالوں میں سے زکوٰۃ وصول کرنا اور انہی کے محتاجوں میں تقسیم کر دینا. وہ زکوٰۃ لے کر مدینے مت آنا، بلکہ وہیں خرچ کر دینا، وہیں غریبوں میں، مستحق لوگوں میں تقسیم کر دینا. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ سے فرمایا تھا. تو میرے بھائیوں، زکوٰۃ کہاں خرچ ہوگی؟ اللہ تعالیٰ نے اس کے 8 مصارف بیان کیے ہیں. ہر سال یہ مسائل رمضان کے مہینے میں بیان ہوتے ہیں، لیکن عام طور پر لوگ بھول جاتے ہیں، اس لیے ان کو بار بار بیان کیا جاتا ہے. فرمایا، انما الصدقات للفقراء والمساکین والعاملین علیہا والمؤلفۃ قلوبہم وفی الرقاب والغارمین وفی سبیل اللہ وابن السبیل فریضۃ من اللہ. یہ 8 مصرف بیان کیے گئے ہیں جہاں زکوٰۃ خرچ ہوگی، جہاں زکوٰۃ دی جائے گی.
سب سے پہلا ہے فقیر. فقیر کا معنی محتاج کے ہوتے ہیں، وہ شخص جو کمانے کے لائق نہ رہ گیا اور اس کے اندر اتنی طاقت و قوت نہ ہو کہ وہ چل پھر کر محنت کر لے، بلکہ لاچار مجبور ہو گیا، ایسا شخص فقیر کی تعریف میں آتا ہے. یہ جو گانے اور قوالیاں گاتے گھومتے ہیں نا، محلے محلے جھولیاں ڈال کے جوان جوان لوگ ہٹے کٹے، یہ فقیر نہیں ہیں، یہ کاروباری لوگ ہیں، ان کا یہ کاروبار ہے. اور وہ اپنے بیٹے کو بھی یہی سکھاتا ہے، اس کا باپ بھی یہی کام کرتا تھا، دادا بھی یہی کام کرتا تھا، کہتا ہمارا یہ کام ہے اور یہ محنت ہے، ہم محنت کر رہے ہیں، گلی گلی محلے محلے گھوم رہے ہیں، آپ کر لیں گے اس کام کو؟ محنت ہی تو ہے یہ جو ہم کر رہے ہیں، وہ اس کو محنت کہہ رہا. تو یہ فقیر کی تعریف میں نہیں آتے ہیں. فقیر وہ شخص ہے جو کمانے کے لائق نہ رہ گیا، ایسے لوگوں تک زکوٰۃ پہنچانی چاہیے. لا یسألون الناس الحافا، اللہ نے فرمایا جو لپٹ کر چمٹ کر سوال نہیں کرتے، مانگتے نہیں ہیں، پیچھے نہیں لگتے ہیں. آپ دیکھتے ہوں گے بہت سے ایسے لوگ ہیں، آپ سڑک پہ کھڑے ہیں، وہ وہیں آپ اپنے کسی ضروری کام میں مصروف ہیں، لیکن وہ آپ کے وہاں کھڑا ہو گیا اور آپ اس سے معذرت بھی کر رہے ہیں تو جا نہیں رہا ہے، آپ تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں تو آپ پیچھے پیچھے چل رہا ہے. تو یہ کاروباری آدمی ہے، یہ حقیقت میں فقیر نہیں ہے. تو فقیر وہ ہے لا یسألون الناس الحافا، جو چمٹ کر مانگتا نہیں ہے، سوال نہیں کرتا ہے. والمساکین، دوسرا مصرف ہے مساکین، مسکین کی جمع مساکین ہے. مسکین وہ شخص ہے جو کماتا ہے، محنت کرتا ہے، مزدوری پہ جاتا ہے، نوکری پہ جاتا ہے، یہ چھوٹا موٹا کاروبار کر رہا ہے، لیکن اس کی حلال روزی سے اس کے گھر کے اخراجات پورے نہیں ہو پاتے ہیں، گھر کے جو ضروری اخراجات ہیں وہ بھی پورے نہیں ہو جاتے ہیں. اور وہ بیچارہ گھر کے اخراجات پورے کرنے کے سلسلے میں مقروض ہو جاتا ہے. تو یہ مسکین ہے، مسکین کی تعریف میں آتا ہے، یہ زکوٰۃ کا مصرف ہے. انما الصدقات للفقراء والمساکین والعاملین علیہا، اور وہ لوگ جو اسلامی حکومت کی طرف سے عامل بنا کر بھیجے گئے ہیں، زکوٰۃ وصول کرنے کے لیے شہر میں یا دوسرے علاقوں میں بھیجے گئے ہیں خلیفۃ المسلمین کی طرف سے، امیر المومنین کی طرف سے، تو وہ بھی زکوٰۃ کا مصرف ہیں کہ آپ ان کی ضروری اخراجات کی ادائیگی زکوٰۃ میں سے کر دیں، بیت المال سے ان کو دے دیں تاکہ وہ اپنے گھر میں آرام سے رہیں. والمؤلفۃ قلوبہم، یہاں ایک بات میں اور عرض کر دوں کہ جو عاملین کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، تو عاملین کا تو مسئلہ یہ ہے کہ امیر المومنین کی طرف سے وہ آدمی گیا ہے وصول کرنے، اور اس کے اخراجات کو آپ زکوٰۃ میں سے ادا کریں. لیکن جو آج کل بڑی بھیڑ چندہ کرنے والوں کی شہر میں گھوم رہی ہے، بڑی معذرت کے ساتھ، ان میں کتنے لوگ ہیں جو صحیح ہیں اور کتنے لوگ ہیں جو فراڈ ہیں، اور اس میں بھی کمیشن پر چندہ کرنے کے لیے نکلے ہیں، اور بعض بعض تو 50% کا کمیشن لے رہا ہے. یعنی آپ نے 100 روپے دیے ہیں تو 50 تو اس کے ہو گئے. اب مدرسے میں کتنے پہنچیں گے، اس میں سے وہ خرچ نکالے گا اپنا، 10 روپے مان لیجئے خرچ ہو گیا، 40 روپے مدرسے پہنچے. تو ایسے لوگوں کو سے بھی ہوشیار رہنے کی ضرورت ہے. اور علماء نے باقاعدہ اس سلسلے میں فتاوی بھی جاری کیے کہ جو لوگ کمیشن لیتے ہیں وہ جائز نہیں ہیں. ہاں مدرسے والے ان کی تنخواہ مقرر کریں، ان کا مشاہرہ مقرر کریں کہ ہم مہینے آپ ہر مہینے آپ کو یہ ملے گا، اور یہ آپ کی ڈیوٹی ہے کہ آپ جا کر لوگوں سے زکوٰۃ یا صدقات وصول کر کے لائیں گے، وہ درست ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے. لیکن سفرا کو بھی دیکھ لیا کیجئے کہ ان کے پاس صحیح تصدیقات ہیں کہ نہیں. ظالم تصدیقات بھی جعلی بنا لیتے ہیں، مہرے بھی بنا لیتے ہیں، لیٹر ہیڈ بھی بنا لیتے ہیں،
ایسے ایسے نالائق گھوم رہے ہیں رمضان کے اس مہینے میں, پکڑے بھی جاتے ہیں. بعض غیر مسلم بھی داڑھی رکھ کے اور کندھے پہ رومال ڈال کے گھوم رہے ہیں, یہ بھی آ رہے ہیں, پکڑے جا رہے ہیں کئی جگہ. تمہارا ہوشیاری کے ساتھ اور عقل مندی سے اپنی زکوٰۃ کو خرچ کیجیے. وَالْمُؤَلَّفَةِ قُلُوبُهُمْ, تالیف قلب کے لیے زکوٰۃ خرچ ہو سکتی ہے. تالیف قلب کیا؟ ایک آدمی اسلام کی طرف مائل ہے یا اسلام قبول کر چکا ہے لیکن حقیقت میں اقتصادی طور پر کمزور ہے, تو زکوٰۃ سے مدد کر کے اس کو کھڑا کر دینا, کاروبار پہ لگا دینا تاکہ وہ اسلام پر صحیح طور پر عمل کر سکے اور اطمینان سے اپنے بچوں کی روٹی روزی کا انتظام کر سکے. وَالْمُؤَلَّفَةِ قُلُوبُهُمْ, وَفِي الرِّقَابِ, اور قیدی, بے گناہ قیدیوں کی گردن چھڑانا یہ بھی زکوٰۃ کا ایک مصرف ہے. جو لوگ بے گناہ جیلوں میں پڑے ہیں ان کے مقدمات کی پیروی اور ان کی رہائی کے لیے کوششیں کرنا, اس میں زکوٰۃ کا پیسہ لگ جائے گا, اللہ تعالیٰ نے اس کی اجازت دی ہے. والغارمین, اور قرض دار, جو آدمی مقروض ہے اور قرض ادا کرنے کی طاقت نہیں رکھتا ہے تو زکوٰۃ سے اس کا قرضہ ادا کر دینا یہ بھی ایک مصرف ہے. وفی سبیل اللہ, اور اللہ تعالیٰ کے راستے میں, اس میں جہاد بھی آتا ہے, اس میں دین کی تعلیم و نشر و اشاعت بھی آتی ہے اور دینی مدارس بھی اس میں داخل ہیں. خاص طور پر وہ دینی مدارس جن میں یتیم اور غریب بچے تعلیم حاصل کرتے ہیں, جن کے ماں باپ تعلیم کا خرچ اٹھانے کی طاقت نہیں رکھتے اور مدرسہ انہیں کتابیں اور کھانا اور اس طرح کی چیزیں فراہم کرتا ہے, تو ایسے بچوں کے لیے اور ایسے مدارس پر زکوٰۃ کی ایک مد ہے یہ, فی سبیل اللہ, اس میں زکوٰۃ خرچ ہو سکتی ہے. وابنِ السبیل, اور مسافر, ایک شخص اپنے گھر میں بہت مالدار ہے لیکن سفر میں نکلا ہے, اس کی جیب کٹ گئی, موبائل بھی نکل گیا, اس کے بعد جو کارڈ تھا بینک کا وہ بھی گیا, جو پیسہ تھا وہ بھی گیا, اب پیسے نکال بھی نہیں سکتا, موبائل سے منگا بھی نہیں سکتا, کیا کرے؟ حقیقت میں اگر سچائی میں کسی کے ساتھ ایسا کیس ہوا ہے تو اس کی زکوٰۃ سے مدد کی جا سکتی ہے کہ وہ اپنے گھر چلا جائے اور اپنے وطن کو پہنچ جائے, اپنے گھر کو پہنچ جائے. تو یہ آٹھواں مصرف ہے مسافر. یہ آٹھ مصارف ہیں زکوٰۃ کے جن میں زکوٰۃ خرچ کی جا سکتی ہے, اور زکوٰۃ کا اگر اجتماعی نظام بنے تو کیا کہنے. ہم نے الحمدللہ پچھلے 25-30 سالوں میں زکوٰۃ کا اجتماعی نظام بنایا ہے. مسجد متصد میں اس کا آفس ہے, پورا ایک نظام ہے, زکوٰۃ جمع ہونا کرتے ہیں پھر اس کو مستحق تک پہنچاتے ہیں, جن میں غریب اور نادار بچوں کی تعلیم کے اخراجات بھی ہیں, بیماروں کے لیے علاج بھی ہے اور دوسری چیزیں ہیں, کاروبار کے لیے مقروض کو اس طریقے سے ہے. تو آپ چاہیں تو اپنی زکوٰۃ کا ایک بڑا حصہ وہاں جمع کرا سکتے ہیں, وہاں کے نظام کو آپ جا کر دیکھ سکتے ہیں. لیکن ہم کبھی یہ نہیں کہتے کہ جو ہمارے قائم کردہ بیت المال میں زکوٰۃ نہیں دے گا اس کی زکوٰۃ ادا نہیں ہوگی, کبھی نہیں کہتے, اور نہیں کہنے کا ہمیں حق ہے. تو اس لیے اگر اجتماعی طور پر زکوٰۃ کا نظام ہو اور ہے ہمارے یہاں تو اس کا فائدہ اٹھائیں اور وہاں سے زکوٰۃ مستحق لوگوں تک پہنچ جائے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے کہ دین کے احکام کو سمجھیں, دین کے مسائل کو سمجھیں اور ان کے مطابق زندگی گزارنے کی کوشش کریں. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه کان غفارا.